आपकी खिदमत में डॉक्टर शहजादा भट्ट, फराम मीरपुर आज़ाद कश्मीर। इश्क और शहवानी जज्बात की आज तीसरी किस्त हमारी ज़ेर बहस है। दोस्तों से गुजारिश है कि अगर हमारा ये चैनल, हमारी ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। ये सदका जारी है समझ के, ताकि अच्छी मालूमात आपके दोस्तों को मिलेंगी। हो सकता है उनकी बर्बाद ज़िंदगी में बाहर आ जाए। तो आज की ये किस्त नौजवानों के नाम करता हूँ मैं। शायर ने क्या खूब कहा इन नौजवानों के बारे में जो अपने हाथों अपनी ज़िंदगी को लुटा देते हैं। कहता है, जचते नहीं बख्शे हुए फिरदौस नज़र में, जचते नहीं बख्शे हुए फिरदौस नज़र में, जन्नत तेरी पनाह है तेरे खूने जिगर में। यानी जो अंदर की आपकी बॉडी है ना, आपका खून सालों में साकत है, लोंगोटा आपका मजबूत है, तो यही जन्नत है आपकी। अगर आपके अंदर से ठीक नहीं है तो जहर है, तो फिर यहाँ ही आप परेशान हैं। यहीं दो बंदा कहता है मैं मर ना जाऊँ, या अल्लाह मुझे मौत दे दे। वो क्यों कहता है? कि अंदर से शर्मिंदा होता है, मोटा आपका मजबूत है, तो यही जन्नत है आपकी। अगर आपके अंदर से ठीक नहीं है तो जहर है, तो फिर यहाँ ही आप परेशान हैं। यहीं दो बंदा कहता है मैं मर ना जाऊँ, या अल्लाह मुझे मौत दे दे। वो क्यों कहता है? कि अंदर से शर्मिंदा होता है, परेशान होता है, उसे समझ नहीं आती मैं क्या करूं, किधर जाऊं। तो ऐसे में वो कहे, ये उसके लिए शायर ने कहा, जन्नत तेरी पनाह है तेरे खूने जिगर में। कहता है, जलाना है मुझे हर शम्माए दिल को सोज़े पिना से। ये मैं चाह रहा हूँ, जलाना है मुझे हर शम्माए दिल को सोज़े पिना से, तेरी तारीक रातों में चिरागा करके छोड़ूंगा। मेरा मकसद है कि मैं वो इन्फॉर्मेशन नौजवानों को मुयस्सर कर दूँ, ताकि उन्हें पता लगे अच्छे और बुरे की पहचान क्या है, अच्छे और बुरे की पहचान क्या है, ताकि अपनी ज़िंदगी को सही मानों में सही रास्ते पे सही ट्रैक पे डाल सकें। तो यही मेरी ज़िंदगी का हासिल है। अल्लाह ताला मुझे इसमें कामयाब करे। रब करीम की करीमी का शुक्र बजा लाने के बाद मैं तौफीक इलाही से मालजाती दुनिया के ख़ास शोबे मर्दाना मराज पर वीडियो बनाने का कसद किया, और अल्लाह ताला ने मुझे तौफीक दी कि मैं इस दुनिया फ़ानी में शर्म व नदामत से सिसकती तड़पती दुखी इंसानियत के ज़ख्मों पर मरहम रखने की अपने तही एक कोशिश करूं। बताना ये मकसूद है, ये कुव्वत जो आफाकी तौर पर हज़रत इंसान को वदियत की जाती है, इसका मसर्रफ मस्बत भी किया जा सकता है। यानी ये जो ख़जाना मनी है, इसको संभाल कर अपनी कुव्वत, ये असल में जौहर बदन है। मनी क्या है? जौहर बदन है, खून का जौहर है। अगर ये आपने संभाला हुआ है तो आप समझिए कि आप इंश्योर्ड हैं, कोई बीमारी आप पे लागू नहीं हो सकती, आप पे हमला नहीं कर सकती। तो इसे कहते हैं लंगोट का पक्का होना। तो ये आपकी ज़िंदगी को बदल देता है, क्योंकि ये कुव्वत एक फ्यूल की मानद है। इसे चाहे तो किसी घर को जला दें, या इसे गाड़ी में डालकर इल्म हिकमत की तलाश में सफ़र कर लिया जाए, या इस फ्यूल से कोई फैक्ट्री चलाकर तकाज़ाए बशरियत पूरा किया जाए, या इस फ्यूल से खलाई जहाज़ चलाकर आसमान की वसतों में मज़ाहिर कायनात का मुशाहदा किया जाए, या इस फ्यूल से सब्र का बाब रकम किया जाए। ये वो कुव्वत है, अगर आपके जिस्मानी बैंक में महफूज है तो आप वाकई हकीकी इंसान के लाने के हकदार हैं। इस कुव्वत का अमीन ही हिकमत की फ़ज़ाओं में दीवानावार परवाज़ कर सकता है, जैसे कि लाल शबाज़ कलंदर की मिसाल आपके सामने है। बकौल इल्मा इकबाल शाहिर मशरक, वही है बंदा हुर जिसकी ज़रब है कारी, वही है बंदा हुर जिसकी ज़रब है कारी, न वो के हर्ब है जिसकी तमाम अयारी, अज़ल से फितरत अहरार में है दोष बदोश दोष कलंदरी व कबा पोशी व कलादारी। सुभान अल्लाह, क्या कहने शायर मशरक। ज़माना लेके जिसे आफताब करता है, ज़माना लेके जिसे आफताब करता है,
انہی کی خاک میں پوشیدہ ہے وہ چنگاری، وجود انہی کا طواف بتاں سے ہے آزاد۔ یہاں شاعر کہہ کہ وجود انہی کا ہے طوائف بتاں سے آزاد، یعنی کہ یہ بتاں، یہ جو خواتین ہیں یہ بت ہی ہیں، آپ ان کا طواف کرتے ہیں، کیوں کرتے ہیں؟ کہ آپ کے اندر وہ شہوت کا جذبہ جو موجود ہے۔ تو اس کے بارے میں شاعر کہتا ہے کہ وجود انہی کا طوائف بتاں سے ہے آزاد، یہ تیرے مومن و کافر و تمام زناری۔ سبحان اللہ، کیا پوش کلندری و قبا پوشی و کلاداری۔ سبحان اللہ، کیا کہ بتاں سے ہے آزاد، یہ تیرے مومن و کافر و تمام زناری۔ سبحان اللہ، کیا کہنے۔ وہ کہتا ہے کہ جن مردان خدا کا ذکر علامہ اقبال شاعر مشرق نے اپنے کلام میں کیا، ان کو یہ مقام کیسے حاصل ہوا؟ ان بے لگام قوتوں کو لگام دے کر۔ یہ قوتیں ایک اڑیل گھوڑی کی طرح ہیں، ان کو ثابت قدمی سے سیدھا کرنا ہمارا کام ہے۔ یہ ہے نا نفس امارہ کو نفس مطمئنہ کی طرف لے جانا، نفس کو مسلمان کرنا، سیدھی سی بات ہے۔ یہ تب ممکن ہے کہ ہم فلسفہ حقیقت جانتے ہوں کہ ہمارے پیدا ہونے کا مقصد حیات کیا ہے، کیونکہ فطرت کے تقاضوں پہ نہ کر راہ عمل بن۔ شاعر کہتا ہے فطرت کے تقاضوں پہ نہ کر راہ عمل بن، مقصود ہے کچھ اور ہی تسلیم و رضا کا۔ انفان شباب میں ابھرتی قوت کو صبر و یقین کے دامن میں سمو لینا ہی انسانیت کی معراج ہے، اور یہی عشق حقیقی ہے۔ بقول امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ، انسان بچپن ہی سے خواہشات و شہوات میں گرفتار ہو جاتا ہے۔ دودھ کی خواہش، سونے کی خواہش، ہاتھ پیر پھینکنے کی خواہش، اور بڑا ہو کر نمکین غذا کی خواہش، کھیل اور کھلونے کی تمنا۔ اس وقت انسان میں صبر کی دولت نہیں ہوتی، کیونکہ وہ ان قوتوں کے مقابلہ کرنے والی قوت سامنے نہیں آتی۔ جیسے جیسے انسان بڑا ہوتا ہے، خیر و شر کی قوتوں میں تصادم ہوتا رہتا ہے، اور یہ صبر کا سبب پیدا ہوتا چلا جاتا ہے۔ عقل سلیم اور نور ہدایت کے ذریعے انسان اتنا تو جانتا ہے کہ خواہشات کی اتباع کا رزلٹ اس کے حق میں نقصان دہ ہوتا ہے، مگر اتنا جان لینا اس کے لیے کافی نہیں ہے۔ جب تک اسے اتنی قدرت نہ ہو کہ وہ جو چیزیں نقصان دہ ہیں ان کو چھوڑ دے، اور ان خواہشات کو رفع کرنے کے لیے قوت و قدرت کی ضرورت ہوتی ہے۔ خدا حق و تعالیٰ کی تائید و نصرت سے انسان کی نیک قوتیں بری خواہشوں کو رفع کرتی رہتی ہیں، اور کبھی وہ قوتیں خواہش کے مقابلے میں کمزور پڑتی ہیں اور کبھی غالب رہتی ہیں۔ یہ مد و ذر کا یہ جو ایک سلسلہ ہے، نیکی بدی کا غلبہ، یہ آپ پہ جاری و ساری رہتا ہے۔ اس کمزوری اور قوت میں انسان کی فطری نیکی اور بدی کا بھی دخل ہے، اور یہی وجہ ہے کہ مخلوق میں نور ہدایت مختلف نظر ہوتا ہے۔ انسان کا کام یہ ہے کہ برائی اور شر کے تقاضوں کو رفع کر کے خیر کے تقاضوں کی مدد کرتا رہے، یہی صبر ہے۔ ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اگر برابر جمع رہا اور خواہشات کی مخالفت کرتا رہا تو خدا حق تعالیٰ کی تائید اور نصرت حاصل ہوگی، اور صبر کی عادت پڑ جائے گی اور صابرین میں شمار ہوگا۔ لہٰذا خواہشات اور شہوات کا ترک کرنا وہ فعل ہے جو صبر سے حاصل ہوتا ہے، اور جو صرف انسانوں کی خصوصیت ہے۔ انشاءاللہ اسی موضوع پہ اگلی قسط میں بات کریں گے، اور ان کو پانا کیسے ہے، صبر کی قوت اور برائی سے نجات۔ تو پھر اس کے لیے ہے کہ اللہ کے صفاتی نام ہیں، ان کا وسیلہ پکڑیں۔ آپ اللہ کے صفاتی ناموں کا وسیلہ پکڑیں۔ صبح شام سورہ رحمان جو قاری باسط نے کرت کی ہے، اسے ڈاؤن لوڈ کر لیں، اسے سنیں صبح شام، تو اللہ تعالیٰ خیر کرے گا۔ آپ کے اندر جو نیگیٹیوٹی یہ ختم ہو جائے گی، اور آپ صرف مثبت سوچوں کے حامل ہو جائیں گے، اور پھر ترقی کا ایک زینہ آپ کے سامنے ہوگا جس پہ چڑھنا آپ کے لیے آسان ہوگا۔ تو میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ تعالیٰ جوانوں کو صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔
تو اس کے لیے آپ نے وظیفہ کون سا کرنا ہے؟ لا تعداد درود شریف پڑھیں اور شروع کر دیں، چلتے پھرتے پڑھتے رہیں، دیکھیں کہ آپ کے اندر کیسی قوت مدبرہ پیدا ہوتی ہے جو آپ کی کایا ہی پلٹ کے رکھ دے گی۔ تو پڑھنا کیا ہے آپ نے؟ حامیم لا ینصارون، حامیم لا ینصارون، حامیم لا ینصارون، حامیم لا ینصارون، حامیم لا ینصارون۔ اس کے پڑھنے سے کیا ہوگا؟ جو نیگیٹو ویوز ہیں جو آپ کے اندر ایک فساد برپا کرتی ہیں وہ رک جائیں گی۔ آپ کے حالے کے اندر ایک ایسی قوت، ایک ایسا تریاق پیدا ہو جائے گا، یا ایسا ایک اینٹیڈوٹ پیدا ہو جائے گا کہ جو باہر سے منفی قوتیں آپ پہ حملہ کر دی اور آپ کے اندر جذب ہو کے آپ کے خیالات کو متغیر کر دیتی ہیں، وہ بریک ہو جائے گی، آپ کے باڈی سے ٹکرا کے واپس چلی جائیں گی۔ حامیم لا ینصارون، حامیم لا ینصارون، حامیم لا ینصارون، حامیم لا ینصارون، حامیم لا ینصارون۔ اس کا ورد انشاءاللہ تعالی آپ کی کایا کو پلٹ دے گا، اور آپ دیکھیں گے دنوں میں آپ کی سوچ میں تبدیلی آئے گی، آپ کے معاملات چینج ہو جائیں گے، اور کامیابیاں آپ کا قدم چومیں گے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ۔